وقت ایک بہت بڑی دولت ہے. جن جن چیزوں سے وقت پیدا ہوتا ہے اللہ نے سب کی قسم اٹھائی ہے. وقت زمین آسمان کے درمیان کی مخلوق ہے. والسماء والطارق, آسمان کی قسم, ستارے کی قسم. والشمس وضحاها, سورج کی قسم, اس کی روشنی کی قسم. والقمر اذا تلاها, چاند کی قسم. پھر اللہ تبارک و تعالی نے زمین کی قسم اٹھائی کہ اس کی گردش سے وقت میں دن اور رات آتے ہیں. والارض وما طحاها ونفس وما سواها, پھر ہمارے اوپر وقت گزرتا ہے, ہماری قسم اٹھائی. واللیل اذا یغشا, رات وقت کا حصہ بنتی ہے, اللہ نے رات کی قسم کھائی. والنہار اذا تجلا, دن اللہ کا, دن ہمارے وقت کا حصہ بنتا ہے, اللہ تعالیٰ نے پھر اس کی قسم اٹھائی. ہر وہ چیز جو وقت کے بننے میں استعمال ہو رہی ہے اللہ اس کی قسم اٹھا رہا ہے, یہ بتانے کے لیے کہ یہ جو سانس ہے نا, اب یہ کبھی واپس نہیں آئے گا. گئی دولت واپس آ جاتی ہے, گئی صحت واپس آ جاتی ہے, گری عمارت دوبارہ بن جاتی ہے, لیکن یہ جو سانس وقت نے لیا ہے واپس نہیں آ سکتا ہے. دن اور رات کتنے بڑے ڈاکو ہیں کہ علل اعلان ہماری زندگی کو کھاتے جا رہے ہیں, کھاتے جا رہے ہیں, کھاتے جا رہے ہیں. کوئی ہمارے 100 روپے جیب سے نکالے تو ہم کہتے ہو یہاں جمعے میں آ جاتے ہیں جیب کترے, وہ موبائل نکالتے ہیں, او جی میرا موبائل نکل گیا, ذرا ہوشیار بھی رہنا, پتہ نہیں آئے نہ بیٹھے ہوئے تو میرا موبائل نکل. لیکن یہ سانس ایک لمحہ جو نکلا ہے اسے تم واپس نہیں لا سکتے. سورج چاند کی گردش الٹی نہیں ہو سکتی. اس کی اہمیت بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان ساری چیزوں کی قسم اٹھائی, 7 چیزوں کی اکٹھی قسم. زندگی دے دے اس پہ موت آ جاتی ہے. اور وہ ہمارا ایک نوکر تھا چاچا فتح, فتح محمد نام تھا, فتح فتح کہتے تھے. آخر عمر میں بیمار ہو گیا تھا تو میں اس کا حال پوچھنے گیا تو مجھے کہا میاں موت نہیں آ رہی. ہمارا ٹائٹل ہے وہاں خاندانی میاں, میاں موت نہیں آ رہی. کسی کو مانگے نہیں ملتی, کسی کے بچتے بچتے, لوگ کہتے ہیں نا میں تو مرتے مرتے بچا. ارے بھائی بچتے بچتے مر جائیں گے. وقت قیمتی چیز ہے اور یہ قیمتی بنتا ہے اس میں کچھ بھرنے سے, اور جو بھر دو گے نکال نہیں سکو گے. وقت کے برتن میں جو بھرو گے, وہ بوتلوں میں یہ سیرپ مشینوں ایسے کر ڈال رہی ہوتی ہے نا, ایسے بوتل آتی ہے اس میں اوپر سے وہ مشین اس کے اندر سیرپ ڈالتی ہے, وہ آگے چلی جاتی ہے. کبھی کوئی بوتل مس ہو جاتی ہے تو کہنا میں تمہیں وقت کھلا دے رہا ہوں جب تک تمہاری زندگی ہے. تو بھائیو میں بہت ساری باتیں وقت کے متعلق بتا گیا, کہنا تو یہ تھا کہ ہنسا بدلا ہے تو اپنے آپ کو بھی بدلیں, توبہ کریں اپنے رب کی بارگاہ میں اور گناہوں سے توبہ کریں. پتہ نہیں کب عاصم کی طرح کس کو موت اٹھا کے لے جائے, تو نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی, تو کیا کیا کرے گی کھڑی دن کے دن, نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی, پتہ نہیں کب موت کا ڈنکا بچ جائے. تو بھائیو اس سے پہلے توبہ کرو, اپنے رب کی بارگاہ میں جھکو, فرائض ادا کرو, 5 نمازیں پوری پڑھو, جھوٹ نہ بولو, سچ بولو, دھوکہ نہ دو, دیانتداری سے چلو, بدکاری نہ کرو, نکاح کرو, نشے نہ کرو, حلال پیو حلال کھاؤ, حرام نہ کماؤ حلال کماؤ, ماں باپ زندہ ہیں تو ان کے آگے اف بھی نہ کرو, بیوی بچوں سے حسن سلوک رکھو, روب جمانا نہیں. ماں باپ سے کہتا ہوں اولاد کی عزت کرو, اولاد کو عزت دو, انہیں ڈانٹ ڈپڑ سے نہ چلاؤ پیار سے چلاؤ. اولاد سے کہتا ہوں ماں باپ کے آگے اف بھی نہ کرو کہ وہ تمہاری جنت ہیں, وہ تمہاری جنت کے دروازے ہیں. اور اپنی کمائیوں میں حلال رکھو, ایک دوسرے سے لڑے ہوئے ہو تو صلح کر لو
کہ اللہ پاک کو آپس کا لڑنا بالکل پسند نہیں ہے۔